نہیں لکڑ صحیح سکی ہوئی ہے لکڑ صحیح سکی ہوئی ہے ہن لکڑ او سنیوں میں پانی چھوڑیا ساری سکی ہے ویسے نمی تو لگدی پئی Thank you.
میرے چین والے نا ایک چیز میں سٹیں دوں گا تین کہہ نہیں پتا یوٹیوب میرا چینل ہے شروعات ہونی ہے نیڑے کام